کسی کو اگر گدھا کہا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسے بیوقوف سمجھا جا رہا ہے۔ اسی طرح وہ لوگ جو ہر وقت کام میں مگن رہتے ہیں، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ جو گدھوں کی طرح کام کرتا ہے۔ پاکستان اور انڈیا میں گدھوں کو عام طور پر بوجھ ڈھونے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن موٹر سے چلنے والے انجنوں کی مارکیٹ میں آمد کے بعد سے گزشتہ چند برسوں میں گدھوں کے استعمال میں کافی کمی آئی ہے۔ لیکن اب گدھوں کے بارے میں ایسی معلومات سامنے آ رہی ہیں جس کی وجہ سے لوگ ان کی آبادی دوبارہ سے بڑھانے میں دلچسپی لے رہے ہیں۔ ٹائمز آف انڈیا نے 8 ستمبر کو ایک خبر شائع کی جس میں کہا گیا ہے کہ ریاست ہریانہ میں گھوڑوں اور گدھوں پر تحقیق کرنے والے ادارے نے ایک دودھ کا پلانٹ شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اخبار کے مطابق اس میں ہلاری نسل کی گدیاں رکھی جائیں گی اور ان کا تازہ دودھ نکالا جائے گا۔ مختلف میڈیا اداروں نے دعویٰ کیا ہے کہ ان گدھیوں سے حاصل ہونے والا دودھ 7,000 روپے فی لیٹر تک فروخت کیا جا سکتا ہے۔ ان خبروں میں گدھی کے دودھ کے فوائد کے بارے میں بہت کچھ کہا گیا تھا۔ آئیے اس فیکٹ چیک رپورٹ میں جانتے ہیں کہ گدھی کے دودھ سے کیا فوائد حاصل ہوتے ہیں اور کیا اس کی قیمت 7,000 روپے فی لیٹر تک ہو سکتی ہے۔ اقوام متحدہ کے ادارے فوڈ اینڈ ایگریکلچرل آرگنائزیشن کے مطابق گدھی اور گھوڑے کے دودھ میں ایسے پروٹین پائے جاتے ہیں جو ان لوگوں کے لیے بھی مفید ہیں جو گائے کے دودھ سے الرجک ہوتے ہیں، اور یہ دودھ انسانی دودھ کی طرح ہے جس میں پروٹین اور چربی کم ہے لیکن اس میں لیکٹوز ہوتا ہے۔ یہ دودھ جلد پھٹ جاتا ہے لیکن اس دودھ سے پنیر نہیں بنایا جا سکتا۔ یہ دودھ کاسمیٹک اور دوا سازی کی صنعت میں بھی استعمال ہو سکتا ہے کیونکہ اس میں خلیوں کی افادیت اور قوت مدافعت بڑھانے کی بھی خصوصیات ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ قدیم مصر کی حکمران ملکہ کلیوپیٹرا اپنی خوبصورتی کو برقرار رکھنے کے لیے گدھی کے دودھ سے غسل لیتی تھی۔ انڈیا کے نیشنل ریسرچ سینٹر آن ایکوائنز کی سابق ڈائریکٹر ڈاکٹر مکتی باسو کا کہنا ہے کہ گدھی کے دودھ کے دو بڑے فوائد ہیں۔ پہلا یہ کہ یہ دودھ خواتین کے دودھ کی طرح صحت مند ہے، اور دوسرا یہ کہ اس میں ایسے اجزاء ہیں جو جلد کی پرورش کرتے ہیں اور اسے نرم و ملائم بھی رکھتے ہیں۔ ڈاکٹر باسو کے مطابق گدھی کی دودھ سے انڈیا میں کم مصنوعات بنائی جا رہی ہیں، لیکن جب اس کی مانگ میں اضافہ ہوگا تو مشکلات ہو سکتی ہیں کیونکہ انڈیا میں گدھوں کی تعداد میں مسلسل کمی ہو رہی ہے۔ دودھ حاصل کرنے کے لیے انڈین ریاست گجرات سے ہلاری نسل کی گدھیاں لائی جا رہی ہیں۔ گجرات کی آنند زرعی یونیورسٹی کے پروفیسر ڈی این رنکے کا کہنا ہے کہ ایک گدھی ایک دن میں زیادہ سے زیادہ آدھا لیٹر دودھ دیتی ہے، اور اگر گدھی کی دیکھ بھال نہ کی جائے تو یہ اور بھی کم ہو جائے گا۔ تو کیا گدھی کا دودھ 7,000 روپے کا ہے؟ یورپ اور امریکہ میں گدھی کے دودھ کا کاروبار کافی پہلے سے ہو رہا ہے، لیکن انڈیا میں ابھی صرف اس کی شروعات ہوئی ہے، اور یہ دودھ مہنگا ہے، لیکن اتنا بھی نہیں کہ اسے فی لیٹر 7,000 روپے تک فروخت کیا جائے۔ سلیم عبداللطیف ممبئی سے veryrareonline.com کے نام سے ایک ویب سائٹ چلاتے ہیں جو اونٹ، بھیڑ، گائے اور گدھی کے دودھ کے ساتھ ساتھ گھی اور دودھ کا پاؤڈر بھی آن لائن فروخت کرتی ہے۔ سلیم کا کہنا ہے کہ اگر آپ دودھ کہیں دور بھیج رہے ہوں تو اس پہ 7,000 روپے فی لیٹر لاگت آ سکتی ہے کیونکہ یہ جلد خراب ہو جاتا ہے، لیکن شہر کے آس پاس یہ دودھ فی لیٹر 5,000 روپے میں مل جائے گا۔ ٹاٹا انسٹیٹیوٹ آف سوشل سائنسز سے ایم اے کرنے کے بعد دلی کی پوجا کال نے آرگینک نامی ایک اسٹارٹ اپ شروع کیا جو گدھے کے دودھ سے تیار کی جانے والی کاسمیٹکس تیار اور فروخت کرتے ہیں۔ پوجا کہتی ہیں کہ انہوں نے غازی آباد اور اس کے آس پاس کے ایسے مزدوروں کی نشاندہی کی جو گدھے پالتے ہیں، جن کے ذریعے وہ ایک دن میں 300 روپے کماتے تھے، لیکن پھر پوجا نے انہیں دودھ بیچنے پر راضی کیا۔ ابتدا میں ان مزدوروں کے گھر کی خواتین نے بھی اس بات پر اعتراض کیا۔ ان کو لگتا تھا کہ پوجا کوئی جادو ٹونا کر رہی ہیں اور ان کا گدھا مر جائے گا، لیکن پھر انہوں نے دودھ دینا شروع کر دیا۔ پوجا کا کہنا ہے کہ وہ دودھ 2 سے 3,000 روپے فی لیٹر پر خریدتی ہیں، اور فی الحال 7,000 روپے فی لیٹر دودھ کہیں بھی فروخت نہیں کیا جا رہا۔ گدھے کے دودھ سے بنے صابن اور جلد کی نشو نما کی مصنوعات بڑی تعداد میں آن لائن اسٹور سے ملتی ہیں۔ پوجا خود کہتی ہیں کہ ان کا بنایا ہوا 100 گرام صابن 500 روپے میں فروخت ہوتا ہے۔ تو آخر انڈیا میں گدھوں کی تعداد کتنی ہے؟ جہاں ایک طرف انڈیا میں گدھی کے دودھ کی قیمتیں 1,000 روپے فی لیٹر سے زیادہ ہیں، وہیں ملک میں گدھوں کی تعداد کم ہو کر صرف 1,00,000 رہ گئی ہے۔ انڈیا میں سن 2012 میں کی گئی جانوروں کی گنتی کے مطابق ملک میں گدھوں کی تعداد 3,00,000 سے زیادہ تھی، لیکن سن 2019 کے اعداد و شمار کے مطابق ان کی تعداد میں 61% کمی واقع ہوئی ہے، اور اب ملک میں صرف 1,20,000 گدھے رہ گئے ہیں۔ اگر گدھوں کی کم ہوتی ہوئی تعداد کی صورت میں گدھی کے دودھ کی مانگ میں اضافہ ہوتا ہے تو پھر اس کی قیمت بھی بڑھ سکتی ہے، لیکن اس وقت
ہمارے فیکٹ چیک کی تحقیقات سے یہ پتا چلا ہے کہ گدھے کی دودھ کی قیمت 7,000 روپے فی لیٹر تک نہیں پہنچی ہے۔